بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ عورت کس وقت خوبصورت لگتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا بہترین قول۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ عورت حسین نہیں ہوتی جب تک وہ دودھ پیتے بچے کو سیراب نہ کرے اور تکلیف زدہ کی مصیبت دور نہ کرے اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائے، اپنے شوہر کے ساتھ مسکرا کر بات کرے۔